السلام علیکم جی وعلیکم السلام کیسے ہیں سر آپ بالکل شکر الحمد للہ آپ سنا میں بھی ٹھیک اللہ کے شکر ہے اچھا ناصر صاحب یہ جو آپ کے خوابوں کی سیریز ہم ریکارڈ کر رہے ہیں اس میں ہم نے چار خواب آپ کے ریکارڈ کر لیے ہیں آج آپ اپنے پانچواں خواب بتائیں کہ وہ کیا تھا اچھا جو پانچواں خواب ہے یا جو پہلا خواب میں نے سنایا نا یہ ویسے خواب میں دونوں ابھی سنانا نہیں چاہتا تھا دوسرے سنانا چاہتا تھا لیکن چونکہ وہ موٹو حل نہیں ہوتا اگر میں کوئی چیز چھپاؤں گا ابھی بھی میں دو تین خواب ایسے ہیں جو نہیں سناؤں گا وہ شاید کبھی موقع ملا کہ زندگی رہی تو شاید میں سناؤں نہ رہی ایسے ہی مرکب گئے تو پھر میرے ساتھ ہی جائیں گے وہ تو یہ میں یہ خواب تھوڑا بڑا پچیدہ سا ہے آج کل بڑے ایشو بنے ہوئے ہیں دنیا میں یہ مجھے نہیں پتا اس کا طویل کیا ہے اس کا مطلب کیا ہے لیکن میں اس خواب کو سنانے سے پہلے بہت دفعہ ڈر رہا ہوں یہ بڑا ایک سینسیٹیو سا ایشو ہے یہ سمسٹ سا معاملہ ہے بڑا حساس سا معاملہ ہے جس پر یہ مجھے خواب آیا اب میں آپ کو خواب سناتا ہوں پاٹر خواب وہ یہ ہے کہ عمر میری اس وقت جتنی ہوئی یعنی کہ یہ دو ہزار چودہ میں یا پندرہ میں مجھے خواب آیا میرے خیال میں چودہ میں آیا یا تیرہ میں یہ کو تھا تو دو ہزار دو کے بعد دو ہزار تیرہ میں یہ مجھے خواب آیا یا چودہ میں مجھے ایگزیکٹ ابھی وہ فکر ڈھونڈنے پڑیں گے کیونکہ اس دوران میری وائف بھی فوت ہوئی اور میرے والا صاحب دونوں فوت ہو گئے ایک مہینے کے ڈیوریشن کے اندر اور اس دن میں بڑا پریشان بھی تھا جس دن یہ خواب آیا مجھے افسوس کرنے میرے گھر میں لوگ آتے تھے میرے ریلیٹی میرے گلی کے لوگ تو پریشان واقعی تھا میں کیونکہ میرے بچے تھے چھوٹے وقتی طور پر میں بڑی پریشانی میں مطلع تھا یہ خواب آیا تو یہ خواب میں چھپا نہ سکا باقی خواب تو میرے دل کے اندر تھے میں نے چھپائے ہوئے تھے یہ جو میں نے تین اور چوتھا وہ بیان کیا یہ میں نہیں بتایا اپنی فیملی کے علاوہ تو جب میری وائف ہو تو بڑا پریشان تھا تو میں نے ایک میرا ہمسایا تھا تو وہاں بیٹھا ہوا تھا پریشان تھا تو ایسے ہی میں نے نا قرآن کی باتیں رہا تھا اکثر میں لیکچر دیتا تھا کہیں بیٹھتا اللہ کی باتیں شروع کر دیتا تھا یہ میرا شوق بھی ہے شروع سے مجھے ایسا تو میں نے اس کو یہ خواب بتا دیا کہ یار میں کسی اس وجہ سے تو میرا والد نہیں فوت ہو گیا یا دو فوتگیاں اس لیے تو نہیں ہوگی کہ یہ خواب مجھے یہ کیا تبیر ہے اس کی اس کی ایک بیوی تھی وہ اندر سن رہی تھی ہماری باتیں تو اس نے اپنے شوہر کو مجبور کیا کہ اس کو فلاں بندے کے پاس لے جاؤ اس کی خواب اس کا خواب کوئی عام خواب نہیں ہے اس کو لے کر جاؤ وہ اپنے طور پہ ایک بندے کے پاس لے گئے وہ کوئی تبلیغی اجتماع کے ساتھ اٹیچ تھا تو اس نے بھی بات سنی تو اور بھی بندے بیٹھے ہوئے تھے وہاں پر تو اس نے تو یہ مجھے کہا کہ یہ خواب آپ کو نہیں آ سکتے یہ خواب نبیوں پکمروں کے آپ کو کیسے آ گئے یہ نہیں ہو سکتا تو جب میں نے اس کو بتایا کہ یہ خواب مجھے آیا ہے تو اس نے کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس خواب میں کہ ساری امت مسلمان کا فائدہ ہوگا اس ملک کا بھی فائدہ ہوگا بلکہ پوری امت مسلمان کا اس میں فائدہ ہے پوری دنیا کا یہ خواب میرا میری طویل تو یہ کیا ہے اس نے یہ بتایا مجھے آج کل میرے گھر میں وہ بیمار ہے مجھے یہ درا کو وہ مرنا جائے بے چارا مشکر جی دعا گو بھی مجھے فون آیا تھا کہ جی وہ بڑا سا بیمار ہے کو فالر جائے جی اسلام اس نے یہ کیا کہ وہ مجھے تبلیغی اجتماع میں لے گیا ہیڈ کوارٹر لاہور میں رائے بلڈ میں وہاں پہ ان کے کو کوئی بڑے عالم تھے وہ مولانا نظر صاحب ان کا نام ہے تو وہ بارش آدمی تھے بزرگ آدمی تھے خیر انہوں نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور رات کا ٹائم تھا عشا کے بعد کی بات ہے تو وہ میرے خواب کی تبیٹ تو نہ بتا سکے میں مطمئن نہیں ہوں انہوں نے مجھے یہ پرچار کرنا شروع کر دیا رکھ لو سورج کو اپنا لو ادھر کرو اللہ کی خدمت کرو تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کی خدمت کرنے کے لیے کوئی داڑھی رکھنا ضروری نہیں ہے کسی مسجد کو سنبھال لینا ضروری نہیں ہے اس کا پرچار ہر جگہ ہو سکتا ہے اللہ تو ہر سو ہے وہ سارے رحانوں کا مالک ہے وہ کوئی مقید جیسے اسرائیل کے لوگوں نے کر دیا جی ہمارا پابند ہے اللہ ہمیں نہیں چھوڑ سکتا اور اللہ سبحان جو ہوا جو ہے وہ کیا اس کو کہتے ہیں اللہ سبحان کو وہ ہمیں نہیں چھوڑ سکتا وہ ہمارے ساتھ ساتھ ہی ہے ابھی بھی حالانکہ ایسا نہیں ہے لیکن میں یہ جی سمجھتا ہوں وہ ہر سو ہے یہ جی ساری انسانیت اسی کی بنائی ہوئی ہے تو مجھے وہ نہ مطمئن کر سکے لیکن انہوں نے مجھے تین گھنٹے بٹھائے رکھا جب وہ وہاں سے ہم نکلے فاروق ہوئے تو باہر آئے تو میرا ادھر کوئی کر میرا میرے ساتھ ہی ہوتا رہا میرا اسٹوڈنٹ تھا سمجھنے میرے ساتھ تھا اس نے مجھے کہا جی بھوک لگی اٹھیں جلدی کریں ہم چلے ادھر سے نکل آئے جب نکلے تھے وہاں پہ سو ڈیٹھ سو آدمی بیٹھا ہوا تھا ان کے روم میں وہ ان کے کوئی شگرد تھے کوئی ان کے خدمت کار تھے کوئی ان سے سیکھنے آتے تھے اسلام ایسا کوئی تو ان میں تھے تیس چالیس بندے باہر آگئے گئے ہمارے پیچھے میں گاڑی میں بیٹھنے لگا تو وہ آئے تو جو مجھے جی لے کر گیا تھا نا جی تو رائے ونڈ لے کر گیا تھا اس کو کہنے لے کہ یہ بندہ کون ہے اس نے کہا جی یہ میرا مسایا ہے اور اس ہماری ادھر ہی رہتا ہے جس کو یہ خواب آیا تھا تو میں اس کو لے کر آیا ہوں اس طرح یہ باہر ہی ہوتا ہے باہر کے ملک میں ہوتا ہے تو یہ ہے وہ ہے اس نے کہا اس بندے پر اللہ کی بڑی رحمت ہے اس بندے پر تو اس بندے نے بھی سوال کیا میں نے بھی پیچھے مڑ کر دیکھا تو میں نے کہا کیا میرے اوپر کیسا ہوا ہے کیا بدل ہے میرے اوپر یہ کیا بات ہو کہتے ہیں جی یہاں یہ مولانا نظر صاحب وہ ہیں ہم ان کو پانچ سال سے ان کے ساتھ ہیں تو ہم نے دیکھا یہاں بھی ہے چیک دینے کے لیے امدادی چیک تو بابے اور ہماری عبادت کا ٹائم ہو گیا آپ جائیں جی یہاں پہ کتر کپتیں کچھ زیادہ آیا تھا یہ تو اس کو بھی وہ بھی چیک دینے آیا تھا ایڈ دینے آیا تھا بابے نے وہ بھی لے لیا اور بولا جی آپ جائیں ہماری عبادت کا ٹائم ہو گیا اس کو تین گھنٹے کیوں بٹھایا رکھا ہے بس یہ بندے کو اوپر پڑا رہا لفق میں نے کہا یہ کہ بابا کسی کو بٹھا لے اپنے پاس جو فضل ہو جاتا ہے میں بڑا حیران ہوں یہ خان صاحب بھی اور باد وہاں سے لیکن مجھے وہ میرے خیال میں زندہ ہیں یا مر گئے مجھے پتہ نہیں لیکن اگر وہ زندہ ہیں تو اللہ ان کو صحت تندرستی دے اگر وہ مر چکے ہیں تو اللہ اگلی منظر ان کے لیے سام کرے تو اچھے بندے تھے میرے ساتھ اچھا سلوک کیا لیکن وہ میرے خواب کی طویل نہیں بتا سکے مجھے اس پر ننگا بھی ہو گیا زہر بھی ہو گیا کچھ لوگوں کو خواب بیان بھی کر دی لیکن مجھے خواب کی طبیعت نہیں بتائی انہوں نے مجھے اس پر افسوس ہے اور آج تک کوئی نہیں بتا سکا جنہوں جی نے بتائی انہوں نے یہ بتائی کہ جی آپ نے کوئی بہت بڑا کام کرنا ہے اچھا کام کرنا ہے اب آپ تو یہ کریں آپ نے کیا اچھا کرنا ہے اور یہ ہے جی وہ ہے کوئی پندرہ بیس دن میرے آس پاس رہے لیکن انہوں نے کوئی دیشیں غلط لکھی ہوئی تھی تو میں نے کہا یار یہ غلط ہے ایسا نہیں ہو سکتا یہ جوٹی ہیں یہ قرآن کی تعلیمات کی نفی کرتی ہیں یہ اس سے مصادم ہے آپ ان کو بتا دیں تو میرے ساتھ ہے وہ اختلاف ہوا تو وہ کہیں چلے گئے تو میں کہیں چلے گئے اس کے بعد میری ملاقات نہیں آج کوئی دس بارہ سال ہو گئے ہیں میری وہ رائے میں کبھی گیا نہیں کبھی ٹائم نہیں ملا مجھے تو ابھی میرا ان سے رابطہ نہیں ہے لیکن ایسا انہوں نے کہا دو چار بندوں نے پانچ بندوں نے میرا چھ سات دس بندوں نے کہا مجھے وہ یہ چاچے جب میں داڑھی رکھ لو تو وہ آپ ہمارے امام بن جائیں گے یہ نہ مجھے امام بننے کا شوق ہے نہ مجھے یہ طریقے آتے ہیں امام بننے والے میں کہتا ہوں انسان خطا کا پتلا ہے اب یہ تو مانتے جی فلانا نبی آیا وہ بڑا محترم ہے بڑا بزرگ ہے وہ افضل ہو گیا وہ غلطی نہیں کر سکتا وہ تو ایسے ہو گیا جیسے اللہ کا نور ہے ایسے ایسے انہوں نے فضیلت دے دی ہمارے نبی کو حالانکہ یہ کفر ہے ایسا سوچنا ایسا کرنا ایسا کہنا اللہ کے برابر کسی کو درجہ دے دینا بہت بڑا کائنات میں کفر ہے جو ہمارے کئی علماء کرتے ہیں روز کرتے ہیں مجھے دکھ ہے اور مجھے تکلیف ہے اور میں ان کو اس سے منع کرتا ہوں کہ ایسا نہ کرو اللہ سبحان سے ڈرو اس سے پہلے کہ تمہیں موت آ جائے اور وہ تمہیں پکڑ لے وہاں کوئی تمہارا سفارش نہ ہوگا کسی کی ضرورت نہ ہوگی جو اللہ کے دربار میں سفارش کرے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبی امبیاز سفارش کریں گے اپنی اپنی قوم کی لیکن وہ ایک لمٹ تک کریں گے اس سے زیادہ نہیں کر سکتے وہ اللہ سبحان کا دربار ہے اس سے ڈرو اور اپنی اصلاح کرو ایسا نہ کرو تو مقصد یہ ہے کہ یہ پھر ہو گیا تو اب یہ میں ابھی بھی ڈال رہا ہوں میں بیان کروں یا نہ کروں خیر میں اس کو خواب کو سٹارٹ کرتا ہوں بیان کرنے سے کیونکہ میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا آپ ریکارڈ بھی کر رہی ہیں تو یہ اچھی بات نہیں میرا خواب یہ ہے کہ میں سویا ہوا ہوں اور خواب میں میں نے دیکھا کہ میں بہتر مقدس کے اوپر ایسے ہاتھ کھڑے کر کے کھڑا ہوں یعنی وہ جو گولڈن ٹیمپل ہے اس کے بالکل اوپر اور وہ جو اوپر لگا ہوا ہے کیا اس کو کہتے ہیں وہ وہ اس اس کا لمبا سا اس سے میں ہوا میں کھڑا ہوں دو یا تین فٹ میں ایسے کھڑا دیکھ بھی رہا ہوں کہ میں اس کو اوپر کھڑا ہوں دلتا. اور مجھے پورا وہ جو جس کو کہتے ہیں وہ نظر آ رہا ہے پورا نظر آ رہا ہے اثر کا ٹائم سورج اور چاند بھی دونوں ہے چاند بھی نظر آ رہا ہے اور سورج بھی تو میں نے اتنی چیخ مار کے میں نے آج تک کسی فلم میں کسی مووی میں کسی سپیکر میں کسی سورٹ سسٹم میں اتنے چیخ اور اتنے بلاند آباد نہیں سنی جتنی میں نے آواز ماری تھی میں نے لگائی تھی اور میں نے چیخ مار کے قدمہ پڑھا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اب میں وہ شاید چیخ شاید میں اس پر ایک ویڈیو پر چلائز کرانا چاہتا ہوں کسی اچھے ڈریکٹر سے انویسٹمنٹ میں خود کروں گا تاکہ اس کو فلمایا جا سکے اس سین کو اسی طرح کریٹ کیا جائے جیسے میں نے خوف میں دیکھا میں اس کو لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا اور وہ جب میں نے کلمہ پڑھا جب وہ چیخ ماری میں نے وہ اتنی آواز میں تھی اتنی اس کی بلندی تھی کہ سورج چاند دونوں کاپ گئے وہ ہلے ایک دفعہ اور وہ جو سارا جو شہر تھا وہ ہل گیا اس سے یہ ہے اس کی تبیر یعنی یہ ہے میرا وہ خواب جو میں نے جب میں نیچے اترا ہوں میں نے دیکھا میں بلحال میں اترا ہوں وہیں زیل میں ابھی دیکھیں مجھے اس کی تبیر میں دیکھا مجھے یہ ہے کہ شاید کچھ لوگ مائنڈ کر جائیں کہ ایسا خواب اس کو کیوں آ گیا اب اس میں میرا تو نہیں ہے ابھی میرے دین میں یہ بھی آیا تھا کہ ہم مسلمانوں کے دینوں میری خواب ختم ہو چکی ہے وہی خواب تھا کہ میں نے شیخ مار کے کلمہ پڑھا اور کلمہ پڑھنے سے وہ سورج چاند بھی ہلا اور وہ جیر و شلیم شیر طرح ہلا ایسا وہ پہاڑ سارے کہاں پہ میں نے خود دیکھا وہ ہل کے تھا اور میں نیچے اتر آیا تو میرا خواب تو یہ جی مکمل ہو گیا لیکن اب اس سے آگے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے دین میں یہ ہے کہ جو خانہ کعبہ اپنے والد کو والدین کو خانہ کعبہ جیسا درجہ بھی دیا گیا یہ ہمارے نبی کی تعلیمات ہیں کہ والدین ایک طرح سے خانہ کعبہ ہی ہوتے ہیں بندے کے لیے تو جب میں اس کی تبیر کے لیے وہ ایک مولوی نے اس کی مخالفت بھی کی تھی اس نے یہ بھی کہا تھا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ تم نے اپنے ماں باپ کی توہین کر دیا ہے اگر وہ زندہ ہے سے جا کے معافی مانگو اگر مر چکے ہیں تو ان کی قبر پہ جا کے معافی مانگو تو پھر میں میرا ایک دوست تھا وہ گوا ہے وہ زندہ ہے ابھی بھی پاکستان میں آئے تو وہ گوا ہے میں وہ مولوی کے پاس وہ بھی میرے پاس بیٹھا ہوا تھا جب مولوی طویل بتا رہا تھا انہوں نے کہا جی کو دس گیارہ مولویوں سے اس کی طویل پوچھے تو ایک مولوی نے یہ بھی کہا کہ نہیں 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 کیونکہ میں نے نکر پہنی ہوئی تھی اور ٹی شرٹ پہنی ہوئی تھی ڈریسنگ میری تو ایسے ہی تھی جیسے کہ وہ کسی انگریز کی ہوتی ہے تو اس نے سیر بیڈ فیل کیا نہ میری داڑی تھی اور نہ میری مچھے تھی اور نہ میرے پگڑی تھی تو وہ جو سافا جو لیتے ہیں نیکی کی نامر بناتے ہیں جس کو اور آج کل کے پیڑھ تو وہ چادروں میں لپیٹے ہوتے ہیں نا ہری نیلی پیلی اور چشمہ اور وہ کہتے ہیں شاید منہ بھی چھپاتے ہیں شاید ان کو دین کا حصہ ہے لیکن میں تو جیسے ابھی بیٹھا ہوں ویسے ہی جاتا تھا ساری زندگی مجھے تو نہیں پتا کہ دین اسلام کا کیا حلیہ ہے اور عام انسان کو کیا حلیہ ہوتا ہے تو میں اسی شاید اس نے میرے حلیے سے وہ داڑھی والا مولوی تھا شاید اس نے میرے حلیے سے ہی مس بہیو کیا میرے ساتھ یا وہ گھر سے لڑ کر آیا ہوا تھا یہ میں نہیں کہہ رہا یہ وہ دوسرے دوست جنہوں نے مجھے اس کے بیجا دوسرے مولویوں نے وہ کہنے لگے جب میں نے واپس آ ان کو ان کی رپورٹ دی ابھی جب اس نے کہا کہ اگر وہ مر چکے ہیں وہاں مار دیں تو جا قبر پہ معافی مانگو میں نے اپنے دوست پر دوست کے ساتھ قبرستان گیا اپنے گھر میں گیا قبرستان جا کے مجھے معافی مانگنے نہیں آتی قبر پہ دعا کرنا نہیں آتا مجھے آتا ہی نہیں ہے میں جا کے ایسے کھڑا ہو گیا اور دل میں کہہ دیا جا مجھے وہ نہیں آتا کیا طریقہ ہے قبرستان میں جائیں تو کیسے دعا کرتے ہیں مجھے وہ طریقہ نہیں آتا زیادہ کوئی قرآن میں ہے ہی نہیں میں سمجھتا ہوں کہ وہاں کچھ بھی نہیں ہوتا وہ روح آگے چلی جاتی ہے وہ ایک مٹی کا جسم ہوتا ہے جو باہر رہ جاتا ہے باقی میں اس پر بلاگ بھی بنا چکا ہوں کہ قبر میں کوئی عذاب نہیں کوئی صدا اور جزا نہیں صدا اور جزا اگلے جہان میں میرا ویڈیو چار چھ ویڈیو اس پر ہے میری قبر کے عذاب کے اوپر جو کہ یوٹیوب پر موجود ہے لیکن پھر بھی, بھی میں نے دل میں کہا ابا اپنی ماں سے بھی کہا یا اگر آپ ناراض گئے ہیں مجھ سے تو مجھے معافی کر دینا مجھے خواب آیا شاید واقعی مولوی صحیح کہہ رہا ہے وہ رات تو میں نے گزاری اسی ٹینشن میں اپنے والدین کے ٹینشن میں تو جب اگلے دن وہ ان مولویوں کے پاس میں گیا جو پہلے والے جو کہہ رہے تھے کہ ساری دنیا کا فائدہ ہے آپ کے خواب میں پوری انسانیت کا فائدہ ہے تو گیا میں انہوں نے کہا جی انہوں نے مولوی صاحب نے کیا کہا علامہ صاحب نے میں نے کہا جی علامہ صاحب نے یہ کہا کہ مجھ سے کی ہو گئی ہے اپنے والدین کی تو جس کی وجہ سے یہ مجھے خواب آئے ہیں تو خواب آیا ہے تو آپ جا کر اپنی صلاح کرو تو میں نے کہا واقعی میں استغفار کر رہا ہوں ابھی تک تصویر پکڑی ہوئی پکڑی ہوئی کی تو ان مولویوں نے انکار کر دیا انہوں نے کہا وہ مولوی صاحب گھر سے لڑکر آئے ہوں گے بچوں کے بہو سے یا بچوں سے لڑکے آئے ہوں گے اس لیے انہوں نے کہہ دیا انہوں نے اس کا یہ مطلب نہیں ہے آپ اگر اکیلے کھڑے ہو کر ہو جاتے اور وہ کانپ جاتا نقابہ تو یہ نشانی تھی کہ آپ نے بے حرمتی کی اس کی آپ سے کوئی کوئی ویرا ہو چکا ہے لیکن آپ نے کلمے کا پرچار کیا اور کلمے سے کانپی ہر چیز تو کلمہ تو برحق یہی ہے تو جیسے ساری کے لیے ہے تو آپ نے تو کلمہ پڑھا اور کرمے سے گونج اٹھا سورج چاند بھی کانپ اٹھے اس کا مطلب ہے بڑی بڑی سلطنتیں ختم ہو جائیں گی جس دن تم کلمہ پڑھو گے یہ انہوں نے کہا ان میں سے ایک بیمار ہے دو تین ابھی زندہ ہوں گے شاید تو لیکن یہ ہے کہ میں پھر بھی میں چھپ وہ میں گھومتا رہا میرا ان سے وہ حدیث غلط لکھی کی تھی میں نے ان کا انکار کیا تو وہ جو میری گیدرنگ تھی نا ان کے ساتھ وہ ٹوٹ گئی یہ اس بار کوئی چودہ پندرہ سال ہو گئے ہیں تو اب میرا ان سے رابطہ نہیں ہے نہ کبھی رابطہ ہوا ابھی جو کافی مجھے لاس ہوا اس طرح کاروبار میں بھی اور دوسرے معاملات میں نقصان اٹھایا میں نے ایک دفعہ مجھے ایسے لگا جیسے مجھے برین ہیمریج ہو رہا ہے ایسے بھی مجھے میں ڈر گیا پھر میں نے کہا شاید وہ خوابوں کی وجہ تھی میں جو ہے نا کہہ رہا ہوں ابھی اس خواب یہ دیکھیں یہ کیسا ہے کس طرح کا ہے ابھی میں نے جو تصویر لگائی ہے کل سے شاید لوگوں کو سمجھ نہ آئے وہ میں نے دو خوابوں کو جوڑ کر لگائی ہے ایک پر جو میں بینر پر کلمہ لکھایا تھا اور ایک جو میں نے اسرائیل کے بہتر مقدس پر کھڑا ہو کر کلمہ پڑھا وہ سورج چاند میں نے اس لیے شو کرائے کہ اس وقت نظر آیا تو دونوں کانپے تھے اور زمین بھی کاپی تھی اب اس کا مطلب کیا ہے میں نے جانتا میں اس میں ریکویسٹ کرتا ہوں کوئی جوش ہو کوئی کرسچن ہو کوئی مسلم ہو کوئی غیر مسلم ہو کوئی بھی ہو قسمت من... علم رکھتا ہو اس بات کا وہ تبدیل کو بتا دے تو میں میرا رسہ متعین ہو جائے گا ورنہ میں تو ایسے ہی مجھے تو پتہ ہی نہیں میں کیا کروں کیا نہیں یہ میں نے ولاگ بنائے اس لیے کہ شاید میں اس کو غلطی ہو گئی تو شاید میں مرنے سے پہلے تھوڑی خدمت کر جاؤں اور ابھی ان خوابوں کا کیا مطلب مجھے نہیں پتا میں اپنی اصلاح کے لیے ریکویسٹ کرتا ہوں پوری دنیا کے لوگوں سے جہاں جہاں یہ میرا جائے تو یہ میرا پانچواں تھا بیسیکلی تو ابھی میں ایک خواب اور بیان کروں گا وہ چھوٹا تھا ہے تو اس دوسرے خواب میں بیان نہیں کرنا چاہتا جو چار ہے صرف چھ خواب بیان کروں گا وہ چار میں کبھی وقت آنے پر کروں گا ورنہ چپ رہوں گا کیونکہ وہ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ یہ ہے تو مجھے نئی صلاح کے لیے کوئی مجھے تبیر بتا دے میں اس کی اس کے لیے دعا گو رہا گا